تقوی پر ایک واقعہ ہے, عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ کا اپنے شاگردوں کے ساتھ نکلے تھے, نوجوان کا واقعہ ہے سبحان اللہ, آج ضرورت ہے جوانوں میں ایسا تقوی پانے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ان کا واقعہ ہے کہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ نکلے تھے, انہوں نے دیکھا کہ ایک نوجوان لڑکا بکریوں کو چرا رہا ہے. واقعہ سچا ہے اس لیے بتا رہا ہوں, مجھے معلوم ہے آپ کی دلچسپی پیدا ہو رہی ہے اور ہوتی ہے, اسی لیے بتانا چاہیے واقعات. عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ نے اس نوجوان سے کہا, دیکھو یہ بکریاں ہیں نا, اس میں سے ایک بکری ہمیں بیچ دو, ہم خریدنا چاہتے ہیں, پیسہ لے لو. اس نے کہا, سوری یہ میرے نہیں ہے, یہ میرے نہیں, میں اس کا مالک نہیں ہوں, میں نہیں بیچ سکتا ہوں, اس کا مالک کوئی اور ہے, میں چراتا ہوں بکریاں خالی. عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ نے اس کا امتحان لینا چاہا اور پوچھا کہ ٹھیک ہے تم بیچ دو ہمیں, پیسے لے لو, جب مالک پوچھے گا شام کو گھر جاؤ تو کہہ دینا کہ ایک بکری گم ہو گئی. کیا ہو گئی؟ یا بھیڑیا کھا گیا. ایسے اس کو ٹیسٹ دینے کی, اس کا تقویٰ کیا ہے دیکھنے کے لیے. اس نوجوان نے کیا کہا؟ فَأَيْنَ اللَّهِ, اللہ کو کیا جواب دوں گا, اللہ کہاں ہے؟ ٹھیک ہے مالک کو نہیں پتا چلے گا, اگر میں یہ بول دوں گا بہانہ ایک بکری گم گئی, وہ سمجھے گا گم گئی, لیکن اللہ تو جانتا ہے. اس کی یہ بات اتنی اثر کری عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما پر کہ بار بار روتے ہوئے وہ یہی کہہ رہے تھے, فعین اللہ فعین اللہ, اللہ کا کیا, اللہ رب العالمین کو کیا جواب دیں گے, اللہ کو کیا جواب دیں گے. روئے اور یہ پڑھتے رہے. اس کے بعد گئے, اس کے مالک کا پتا کیا اور اس سے کہا کہ ہم تمہاری سارے ریوڑ کو, ساری بکریوں کو خرید لیں گے. ساری بکریاں خرید لیں اور اس کے بعد کہا کہ ہم تمہارے پاس جو کام کرتا ہے اس کو آزاد کر دو, تم اس کے پیسے لے لو. پیسے دے دیے, اس نوجوان کو آزاد کر دیے, بکریاں لیے, بولے یہ ہماری طرف سے آپ کے لیے ہدیہ ہے, لے لو تقوی. اللہ اکبر, کیا تقوی! اللہ اس, اللہ تبارک و تعالی نے سچ فرمایا اور اللہ سچ ہی کہتا ہے, وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ, جو اللہ سے ڈرے گا اللہ تعالیٰ اس کی ہر مشکل کو دور کر دے گا اور ایسی جگہ سے اس کو رزق دے گے گا جہاں کا وہ سوچ بھی نہیں سکتا ہے. ایک بکری اللہ سے ڈرتے ہوئے نہیں بیچا, پوری بکریاں اس کے ملکیت میں آ گئیں. یہ ہے تقوی میرے بھائی. نوجوانوں تقوی پیدا کرو, انشاءاللہ دھن دولت اللہ تعالیٰ دے گا, دنیا اور آخرت کی کامیابی دے گا, بشرطے کہ دلوں میں تقوی پیدا کرنے کی ضرورت ہے. ہم نماز پڑھتے ہمارے دلوں میں ڈر نہیں ہے, ہم روزہ رکھتے ہمارے دلوں میں ڈر نہیں ہے, رمضان آ کر چلا جا رہا ہے, لعلکم تتقون, پڑھتے پڑھتے تھک گئے ہیں, سنتے سنتے تھک گئے, لیکن ہمارے دلوں میں ڈر نہیں آ رہا ہے.